Faisal Kareem Kundi साहब, we owe our nuclear program to जुल्फ़िकार अली भुट्टो। यकीनन धमाके मियां नवाज शरीफ साहब के दौर में हुए, लेकिन ये कहना कि खारजा पॉलिसी जो है इस वक्त उसका आपको अपोजिशन को इल्म नहीं है कि कहाँ से बन रही है, किसकी है और बाहर से पता लगता है, इसमें अगर प्राइम मिनिस्टर अगर एक दो लफ्ज बोलते हैं एब्सोल्युटली नॉट, तो इसका मतलब है कि सबको खारजा पॉलिसी का इल्म हो जाना चाहिए कि वजीर आजम और मौजूदा हुकूमत की पॉलिसी क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें रवि साहब, खारजा पॉलिसी तो बिल्कुल मैं समझता हूँ कि किसी को इसका इल्म होना चाहिए, लेकिन देखें माजी में वजीर आजम साहब ने फॉरेन विजिट किए, जब वो अफगानिस्तान गए वहाँ पर जो उनकी स्टेटमेंट आई थी फॉरेन पॉलिसी के हवाले से, फिर ईरान जब गए थे वहाँ पर जो स्टेटमेंट आई थी, आपको उन स्टेटमेंट्स का पता होगा, मैं दौरान नहीं चाहूँगा। दूसरी बात यह कि सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो इस वक्त चल रही है, जो कि मैं डिस्कस करना चाहूँगा, वो ये कि अफगानिस्तान में इनखला है आपके अमेरिकन फोर्सेज और नेटो फोर्सेज का। मुझे बताएं कि आज तक क्या कौम को एतमाद में लिया गया है? हम तो ये कहते हैं कि देखें चलो बकौल इनके हम तो बड़े बुरे लोग थे, जो भी था, हमने स्वात ऑपरेशन किया, उसामा बिन लादेन का ऑपरेशन आया तो हमने कौम को एतमाद में लिया, हमने तमाम स्टेक होल्डर्स को पार्लियामेंट की जवाबदेही किया, घंटों घंटों वो पार्लियामेंटेरियन जो कि 21 करोड़ आवाम के नुमाइंदे हैं उनको जवाब दिए थे। अब मैं समझता हूँ अगर ये समझते हैं पीटीए वाले की आवाम के नुमाइंदे हैं तो फिर तो उन स्टेक होल्डर्स को लाएं पार्लियामेंट में, और कम से कम बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये कोई चीज़ नहीं है। और हमने कोई ये नहीं किया था कि हमने कोई जानबूझ के किया था, हमें तो एक चीज़ विरसे में मिली थी। हमारी जब हुकूमत आई थी हमें तोहफे में डिक्टेटर ने खुद कुछ धमाके दिए थे, बारूदों से भरा हुआ पाकिस्तान दिया था, हमें जो है वो टारगेट किलिंग दी थी, हमें बम धमाके दिए थे, हमें तो कहा गया था कि स्वात में पाकिस्तान का झंडा जो है वो नहीं लहराया जा सकता। हमने अपने सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ मिलकर इस मुल्क में अमन की तरफ एक सफ़र किया जो कि आज काफ़ी बेहतर हो चुके हैं। हम नहीं चाहते कि हम दोबारा उस दौर में वापस जाएं जब हमें ज़िया-उल हक ने और मुशर्रफ ने जो गलत फैसले किए थे हम उस तरफ चले जाएं। सही। तो हम ये कहते हैं कि पार्लियामेंट के जवाबदेह तमाम इदारों को होना चाहिए और हमें बताएं कि अफगानिस्तान पर हमारी क्या पॉलिसी है, क्योंकि कल अगर अफगान रिफ्यूजीज का ओवरफ्लो पाकिस्तान की तरफ होता है, वहाँ पर इस वक्त भी कई सूबों में लड़ाई शुरू है और मैं नहीं समझता कि अफगान फोर्सेस, मेरा ज़ाती ख्याल है, मे बी आई एम रॉन्ग, कि वो कंटेन कर सकेंगे तालिबान को, और तालिबान टेक ओवर कर जाते हैं अफगानिस्तान को या बाकी सूबों करते हैं, जो न्यूज़ हम रोजाना की बेसिस पे देख रहे हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट कि वो हमारे पड़ोसी हैं। बिल्कुल, वेरी राइट, को इग्नोर नहीं कर सकते, पड़ोसियों की आग किसी भी वक्त आपको लगता है। बिल्कुल फैसल करीम कुंडी साहब, आपने बहुत राइटली पॉइंट आउट किया, लेकिन मेरा ख्याल है कि प्राइम मिनिस्टर ने अपने इंटरव्यू में जो निजी एक अंग्रेजी चैनल को दिया उसमें उन्होंने इन खदशात का जिक्र किया है और उन्होंने कहा है कि इस पर हम भी गौर कर रहे हैं। तो यकीनन आपकी बात बिल्कुल सही है कि इसको पार्लियामेंट के फ्लोर पे लाकर डिस्कस करना चाहिए, लेकिन अगर प्राइम मिनिस्टर कहता है तो तमाम जमातें उनके साथ खड़ी होंगी या नहीं कि एब्सोल्युटली नॉट, अमेरिका को हम अपनी फजाई हदूद और जो फजाई अड्डे नहीं देंगे, इस पर क्या पीपल्स पार्टी का क्या मौकफ होगा कि जी वेल डन, जबरदस्त? देखें रवि साहब, अगर प्राइम मिनिस्टर बात करता है, अगर ये पार्लियामेंट के थ्रू अगर हमें ब्रीफिंग मिले 21 करोड़ अवाम और पार्लियामेंट की तरफ से जब एक मैसेज जाएगा तो अमेरिका को पता चलेगा या किसी भी मुल्क को पता चलेगा कि पूरी पाकिस्तान एक पेज पे है, उनके जितने भी स्टेक होल्डर्स है वो एक पेज पे, जो मैटर करते हैं यहाँ पे सिक्योरिटी फोर्सेस भी मैटर करते हैं, यहाँ पे फौज मैटर करती है, बहुत सी चीजें मैटर करती हैं, सबको एक पेज पे होना चाहिए। अब इसीलिए हम कह रहे हैं कि पार्लियामेंट से एक जॉइंट रेजोल्यूशन होनी चाहिए थी। वेरी राइट, आप पार्लियामेंट से अगर पता लगता और पार्लियामेंट से रेजोल्यूशन जाता तो आपको यह भी मालूम होता कि इस स्टेटमेंट के पीछे स्ट्रेंथ क्या है। बिल्कुल आपने सही फरमाया। सेनेटर जावेद अब्बासी साहब, मरियम साहिबा ने बहुत सारे खदशात उठा दिए, कहाँ पे प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि जी टोटली रोल बैक हो जाएगा एटमी हमारा जो प्रोग्राम है? प्राइम मिनिस्टर ने तो कहा है कि ये डेटरेंस है, लेकिन इसके ऊपर इन्हिसार, मतलब इसको हमें बहुत ज्यादा इस पर पैसा नहीं खर्च करना पड़ेगा, इसमें मतलब ये दोनों मुल्कों के लिए स्लो डाउन हो जाएगा। और दूसरा, खारजा पॉलिसी के हवाले से जो शायद खाकान अब्बासी साहब ने बात की कि हमें पता ही नहीं है कि है कहाँ पे, तो क्या मतलब अभी हम तो पिछले काफ़ी दिनों से शाह महमूद कुरैशी साहब को सुनते आ रहे हैं, हर बड़ी इशू पर पॉलिसी स्टेटमेंट भी दी है उन्होंने आके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया।
دیکھیں ہم توقع کر رہے تھے کہ وزیر اعظم پاکستان جب انٹرویو دے رہے ہیں تو ظاہر ہے وہ پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں اور ان کے نکلے ہوئے منہ سے ایک لفظ جو ہے وہ بڑا اہمیت رکھتا ہے صحیح کہ پرائم منسٹر صاحب نے اسامہ شہید کا پارلیمنٹ کے اندر، اور کل جب فارن منسٹر سے یہ سوال پوچھا گیا تو کیا وہ آپ نے دیکھا کہ پھر ان کی کیا پوزیشن تھی، تو ہم کہتے ہیں کہ آپ مہربانی کر کے جب بھی بات کریں تو پہلے اس بات کو سوچ لیا کریں کہ اس کے کیا ہوں گے. آج نہ وزیر اعظم یہ بتا سکتے ہیں کہ وہ شہید ہیں، وہ پہلے بتاتے تھے، اور نہ وزیر خارجہ بتانے کے لیے تیار ہے. ساری دنیا پوچھ رہی ہے سوال، اور یہ سوال کسی پاکستانی جرنلسٹ نے نہیں پوچھا، آپ نے نہیں پوچھا، کسی اور نے نہیں پوچھا. وہ جاننا چاہ رہے تھے کہ وزیر اعظم صاحب جو ایک بات پہ عرصے سے بلیو کرتے تھے، آج ان کی کیا پوزیشن ہے. تو وہ آپ نے شاہ محمود قریشی صاحب کے انٹرویو سے اندازہ کر لیا ہوگا. اسی طرح میرا نہیں خیال کہ پاکستان کے کسی حکمران نے، اور جن لوگوں نے اس پہ بڑی قربانیاں دی ہیں اور جن لوگوں نے بہت بڑی محنت کی ہے اور اس پروجیکٹ، اس نیوکلیئر اسٹیٹ پاکستان کو ڈکلیئر کروایا ہے، یہ صرف ایک اتنا ہی کافی نہیں تھا کہ آج یہ معاملہ اگر کشمیر کا معاملہ حل ہو جائے تو ہم اسے رول بیک کر دیں گے، ہم اسے کیپ کر دیں گے، ہم اسے بند کر دیں گے، اور ہم نے صرف اس لیے بنایا تھا کہ کشمیر کا مسئلہ حل ہو جائے تو ہمیں نیوکلیئر نہ رہنے دیں. میرا خیال ہے یہ بات بالکل ٹھیک نہیں تھی، یہ بالکل غلط ہے، یہ آؤٹ آف کنٹیکسٹ پرائم منسٹر صاحب نے بات کی ہے. انہیں اب خود بھی احساس ہو گیا ہوگا کہ مجھے یہ بات اس طرح نہیں کرنی چاہیے تھی. ہم سے پہلے جو نیوکلیئر انڈیا نے ٹیسٹ کر کیے تھے، ہم سے پہلے انہوں نے شروع کیا تھا. ہمارے نیبرز میں چونکہ ہمارا ایک ایسا خوفناک اور خطرناک نیبر ہے کہ اس کی موجودگی میں، اور وہ صرف ایک معاملہ کشمیر کا ریلیٹ ان سے نہیں کرتا، ان کو اور ہمارے درمیان بہت سارے اور باقی ایشوز بھی ہیں. اور نیوکلیئر ہم نے اس لیے بھی نہیں بنایا کہ ہم کسی ملک پر حملہ کرنا چاہتے ہیں یا ہم نے کسی خاص ملک کو ڈرانے کے لیے بنایا ہے، بلکہ ہم نے اپنے سروائیول کے لیے بنایا ہے، ہم نے اپنے سیلف ڈیفنس کے لیے بنایا ہے، ہماری اپنی ضرورت ہے. باقی جس طرح دنیا کے ممالک نے اپنی ضرورت کے لیے بنایا ہے. آپ انگلینڈ کو دیکھ لیں، انگلینڈ والے انہوں نے اس لیے تو نہیں بنایا ہوتا انگلینڈ کہ انہیں اسکاٹ لینڈ سے خطرہ تھا، انہوں نے یہ نہیں بنایا تھا کہ ہمیں آئرلینڈ سے خطرہ تھا، انہوں نے یہ تو نہیں کہا کہ فرانس نے کہا کہ میں نے اس لیے بنایا کہ مجھے جرمنی سے خطرہ تھا. ملک ہمیشہ یہ پلی لیتے ہیں کہ ہم نے اس کو اس لیے کیا تھا کہ یہ ہمارے ملک کے مفاد میں تھا، ہماری ڈیفنس کے لیے ضروری تھا. ہم سمجھتے ہیں کہ جہاں دنیا کے باقی ممالک نے اپنی حفاظت اور ڈیفنس کے لیے یہ کام کیا، ہم نے بھی کیا اور اس کے فوائد بھی ہیں. تو یہ ضرور یہ انہیں سٹینڈ لینا چاہیے تھا. میرا خیال ہے کہ یہ سٹینڈ آگے جا کر مجھے یقین ہے کہ وہ کل یہ پرسوں جھوٹ لے کر اس معاملے کو کلیئر کرنے کی کوشش کریں گے، تو یہ ذرا احتیاط کرنے کی بہت ضرورت تھی. اب جو معاملہ ساری آپ پوچھنا چاہ رہے ہیں، پہلے آپ پوچھ لیں تاکہ میں پھر پورا رسپونڈ کر دوں. نہیں، مجھے بریک پہ جانا ہے، آپ اپنی بات مکمل کر لیجئے. میرا جو سوال تھا کہ اپنا کہتے ہیں کہ بہت سارے معاملات پر بریفنگز بھی ہو رہی ہیں اور پالیسی سٹیٹمنٹس بھی دی جا رہی ہیں، یہ ایبسولوٹلی ناٹ کا جو بولا ہے اس پر کم از کم تھوڑا سا پراؤڈ فیل کرنا چاہیے تھا تمام پاکستانیوں کو کہ کم از کم اس وقت ایک آواز تو آئی ہے. میرا یہ سوال تھا. کیا اس معاملے میں پراؤڈ ہے کہ آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ پاکستان سے کوئی توقع کرتا تھا کہ پاکستان دے دے؟ جنرل مشرف نے دیے تھے جب امریکن کو ڈے، کیا ہماری حالت ہوئی تھی دنیا کے اندر بھی. یہ اس سے پہلے پاکستان میں آج تک کوئی دھماکہ نہیں ہوا تھا. یہ دھماکے شروع ہی 9/11 کے بعد ہوئے تھے جب جنرل مشرف کا ایک غلط فیصلہ تھا. کیونکہ جب پہلے رشیا آیا تو ہم کھڑے رہے افغانستان کے ساتھ، اور ہم نے رشیا کو نکالنے میں ہم نے بھی، امریکہ میں نے بھی اور سعودی عربیہ نے مدد کی تھی. وہی طالبان کہہ رہے تھے کہ جب رشیا کا ہمارے آنا جہاز ٹھیک تھا تو امریکن آئے تو آپ ان سے مل کر ہمارے خلاف لڑائی لڑنے کے لیے آ گئے. اس کا مطلب ہے کہ وہ امریکن جو اٹیک کر رہے ہیں وہ پاکستان کا حصہ تھا. اس لیے پہلی دفعہ پاکستان میں ہمارے خلاف جو دھماکے ہوئے ہیں، جو پاکستان کی اکانومی تباہ ہوئی ہے، جو 85,000 کے قریب ہمارے لوگ شہید ہوئے، وہ غلط فیصلہ تھا. وہ کسی دور میں بھی ٹھیک فیصلہ نہیں تھا. اور کوئی جماعت، کوئی حکومت ہوتی یا اب ہو یا پرانی ہو، وہ آپ کا کیا خیال ہے کہ وہ یہ کہتے کہ ہم طالبان کے خلاف استعمال کرنے کے لیے اپنی سرزمین دیں گے؟ وہ بالکل غلط فیصلہ تھا. تو یہ تو بالکل کوئی کریڈٹ والی بات نہیں. کوئی بھی ہوتا تو یہاں لے جاتا. اس کا بہترین میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ ڈسکشن ضرور کرانی چاہیے. اچھا اقدام کیا ہے ابھی اگر تو اس کو لے کے ضرور جانا چاہیے، ہاؤس کے اندر ڈسکشن کرنی چاہیے. یہ ابھی کمل صاحبہ بڑا مجھے بڑی ان کی رسپیکٹ ہے، وہ کہہ رہی تھی کہ ہم نے بڑا کمال کیا، ڈرون اٹیک نہیں ہوئے. وہ ہم ٹیررزم ختم کر کے گئے تھے. جہاں اے پی ایس کا واقعہ ہوا ہم نے ساری جماعتوں کو بٹھایا. ایگزیکٹلی. اور اس وقت بیٹھا ہوا تھا عمران خان اور آپ کی جماعت. بالکل، نو ڈاؤٹ 2009 سے آنورڈ ٹیررزم کا خاتمہ کر کے آپ کو ایسا پاکستان دے کے گئے تھے کہ بالکل محفوظ پاکستان تھا. ویری رائٹ.